अस्सलामुअलैकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 11 उर्दू बी का काम करेंगे आज हम इस लेक्चर में भी। हमारा टॉपिक है मुरक्कब या कलाम और उसकी अक़साम। ग्रामर आज हम करेंगे। आपको जो कंपोज मटीरियल दिया हुआ है समर पैक 2 में, उसके अंदर आपकी ये टॉपिक और इसकी तारीफ़ें और इसी तरह से जैसे आप पेज आपको नज़र आ रहा है, आपको फोटो कॉपी फॉर्म में दिया हुआ है, आपको कंपोज फॉर्म में, उसको खोलें अपने समर पैक में से और वहाँ से आप उसको रीडिंग मेरे साथ साथ करें, उसको समझें और फिर साथ साथ जहाँ पर क्वेश्चन ऐसा आएगा जिसको सॉल्व करना होगा आप उसको सॉल्व भी करेंगे। मुरक्कब या कलाम और उसकी अक़साम। सबसे पहले हम इसकी तारीफ़ पढ़ेंगे कि मुरक्कब या कलाम होता क्या है। तारीफ़ उसकी क्या है? दो या दो से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ों के मजमूए को मुरक्कब या कलाम कहते हैं। मिसालें, मेरी किताब, बच्चा नेक है। अब दो या दो से ज़्यादा कहा गया है तो दो लफ्ज़ थे मेरी किताब, ठीक है, तो दो से ज़्यादा बच्चा नेक है, ये तीन हो गए। इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं लंबे जुमले, इससे भी लंबा जुमला हो सकता है। दो या दो से जितने ज़्यादा अल्फाज होंगे वो सारे के सारे के मुरक्कब या कलाम कहलाएंगे। एक जो होगा एक, वो सिर्फ हमारा लफ्ज़ और कलिमा, लफ्ज़ या कलिमा कहलाएगा, ठीक है। और जब दो या दो से ज़्यादा अल्फाज हो जाएंगे बामानी अल्फाज, तो फिर वो हो जाएंगे मुरक्कब या कलाम हो जाएंगे। मुरक्कब की अक़साम है आगे। मुरक्कब की दो अक़साम हैं, मुरक्कब नाक़िस, मुरक्कब ताम। मुरक्कब नाक़िस क्या होता है, इसकी तारीफ़ पढ़ते हैं। वो मुरक्कब है जिससे कहने वाले का मकसद पूरा ना हो और बात सुनने वाले की समझ में पूरी ना आए। जैसा कि बच्चों आपको इसके नाम से पता चल रहा है, नाक़िस। नाक़िस हम कहते हैं ना कि ये चीज़ तो बहुत नाक़िस है, किसी चीज़ में कोई नक्स हो, कोई उसमें ख़राबी हो, मसला आ रहा हो, तो हम कहते हैं कि ये तो नाक़िस है। या कोई चीज़ घटिया हो, अपनी कम कीमत की हो, तो भी हम उसको नाक़िस चीज़ कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा मुरक्कब भी नाक़िस मुरक्कब वो होगा कि जिसमें कहने वाले का मकसद भी पूरा नहीं हुआ, यानी उसमें कोई ना कोई नक्स मौजूद है और बात पूरी जो है सुनने वाले की समझ में नहीं आ रही, तो हम उसको मुरक्कब नाक़िस कहेंगे। होगा वो मुरक्कब ही, यानी दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ होगा, लेकिन वो नाक़िस होगा, हमें पूरी तरह से अपने बात की या सुनने वाले को बात की समझ नहीं आ रही होगी। इसकी मिसालें देखते हैं। तेज़ घोड़ा, नेक आदमी, रात और दिन। अब यहाँ पे तेज़ घोड़ा में दो अल्फाज हैं, नेक आदमी में भी दो हैं, रात और दिन में तीन है, लेकिन हमें इनकी समझ नहीं आ रही कि तेज़ घोड़ा क्या है। तेज़ घोड़ा दौड़ा, या तेज़ घोड़ा दौड़ जीत गया, या मेरे पास तेज़ घोड़ा है। कोई इस तरह से अगर जुमला होता तो हमें बात समझ में आ रही होती। सिर्फ तेज़ घोड़ा लिख के मिसाल की हमें बात समझ में नहीं आ रही। इसी तरह से नेक आदमी, नेक आदमी हर कोई पसंद करता है, या अली बहुत नेक आदमी है। इस तरह से अगर कोई जुमला पूरा होता तो हमें उसकी समझ आ रही होती। इस तरह हमें नहीं समझ आ रही कि नेक आदमी कौन है, क्या है, कहाँ है, ठीक है। इसी तरह से रात और दिन, रात और दिन भी तीन अल्फाज हैं, लेकिन हमें उनकी समझ नहीं आ रही कि रात और दिन के बारे में क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से अब मुरक्कब ताम की हम मिसाल देखेंगे तो हमें फिर पता चलेगा कि नाक़िस और ताम में क्या फ़र्क है। मुरक्कब ताम क्या होता है? तारीफ़, दो या दो से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ों का ऐसा मजमुआ जिससे कहने वाले का मकसद पूरा हो जाए और बात सुनने वाले की समझ में आ जाए। ये देखिए हमारा ये उसके बिल्कुल ऑपोजिट चला गया कि कहने वाले का, उसमें कहने वाले का मकसद भी पूरा नहीं हो रहा था, इसमें कहने वाले का मकसद पूरा हो रहा है, उसमें बात सुनने वाले की समझ में नहीं आ रही थी, और यहाँ पर बात सुनने वाले की समझ में आ रही है। तो इसकी हम मिसालें देखते हैं। इसकी मिसालें देखें। सईद आया। अब देखिए तेज़ घोड़ा भी दो ही अल्फाज थे, लेकिन हमें उसकी समझ नहीं आ रही थी कि तेज़ घोड़ा क्या है। अब यहाँ पे सईद आया, ये भी दो ही अल्फाज हैं, लेकिन जुमला पूरा हो रहा है, हमें लफ्ज़ों की समझ आ रही है कि सईद आया। असलम नेक है, ये भी तीन लफ्ज़ हैं। दिन और रात, वो भी तीन लफ्ज़ है, लेकिन उनकी कोई समझ नहीं आ रही थी, तो वो उनमें कोई नक्स था, उसमें बात कहने वाले को पूरी तरह समझ में नहीं आ रही थी, सुनने वाले को
کہنے والے کا مقصد بھی پورا نہیں ہو رہا تھا اور سننے والے کو سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی، جبکہ مرکب تام میں 2 لفظوں کے ساتھ ہمیں پوری بات کی سمجھ آ گئی، سعید آیا، اور اسلم نیک ہے، اس کے اندر بھی ہمیں پوری بات سمجھ میں آ گئی۔ نیک آدمی میں ہمیں بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اب یہاں پر آپ کو ایک دی ہوئی ہے اسائنمنٹ دی ہوئی ہے، کہہ لیں آپ کو ایک ایکٹیویٹی سالو کرنے کے لیے دی ہوئی ہے تاکہ آپ کو مرکب تام اور مرکب ناقص کی اچھے سے سمجھ آ جائے۔ درج ذیل مرکب ناقص کو مرکب تام میں تبدیل کیجیے۔ پہلا لفظ ہے اچھا بچہ، یعنی پہلا مرکب جو ہے اچھا بچہ، یہ مرکب ناقص ہے، اور اس کو جب ہم نے مرکب تام میں تبدیل کیا، احمد اچھا بچہ ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرا اس کا سوال ہے صبح و شام۔ اب اس کو ہم مرکب تام میں تبدیل کریں گے۔ یہ بچوں آپ لوگوں نے اپنی انڈرسٹینڈنگ کے بعد خود سے ان کو سالو کرنا ہوتا ہے، تو آپ بتائیں کس طرح سے یہ ہم اس کو کریں گے صبح و شام کو۔ ہاں جی، اس کی ایک مثال یہ بھی ہو سکتی ہے کہ میں صبح و شام قرآن کی تلاوت کرتی ہوں، یا میں صبح و شام ورزش کرتی ہوں یا کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے اس کو جملے میں استعمال کریں گے تاکہ اس کا مفہوم ہماری سمجھ میں آ جائے۔ اسی طرح سے نمبر 3 پہ ہے 4 آم۔ 4 آم کو آپ جملے میں استعمال کریں گے تو آپ کا مرکب تام بن جائے گا، جیسے امی نے مجھے کھانے کے لیے 4 آم دیے، یا ابو نے بازار سے 4 آم خریدے۔ اس طرح سے آپ اپنا اپنا جملہ خود بنائیں گے۔ نمبر 4 ہے آج کل۔ آج کل کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی، مرکب ناقص ہے، اس کو ہم مرکب تام میں کس طرح سے بدلیں گے؟ آج کل مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، یا آج کل بہت گرمی پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے کوئی بھی جملہ آپ بنا سکتے ہیں۔ نمبر 5 ہے کرسی پر۔ کتاب کرسی پر ہے، یا علی کرسی پر بیٹھا ہے، عائشہ کرسی پر بیٹھی ہے، کوئی بھی جملہ بنا سکتے ہیں۔ نمبر 6 ہے میرا بھائی۔ میرا بھائی بہت نیک ہے، میرا بھائی انجینئر ہے، میرا بھائی ڈاکٹر ہے، کوئی بھی آپ جملہ بنا سکتے ہیں۔ نمبر 7 نیک آدمی۔ نیک آدمی کی ہر کوئی عزت کرتا ہے، یا نیک آدمی ہمیشہ اچھی اور سچی بات کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ نمبر 8 پہ گھنٹی بجائی۔ چپڑاسی نے گھنٹی بجائی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد نمبر 9 قیمتی گھڑی۔ میرے چچا نے مجھے قیمتی گھڑی کا تحفہ دیا، میں نے عید پر ایک قیمتی گھڑی خریدی، کوئی بھی آپ اس کا بامعنی جملہ بنا سکتے ہیں۔ نمبر 10 لاسٹ ورڈ ہے مضبوط دیوار۔ ہاں جی، مضبوط دیوار کا کیا جملہ بنے گا؟ ہمارے گھر کی ہر دیوار بہت مضبوط ہے، یا چور نے مضبوط دیوار میں بھی نقب لگا لیا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد سوال نمبر 2 اس کا دیکھیں، مرکب ناقص کے گرد دائرہ لگائیے۔ مرکب ناقص کے گرد دائرہ لگانا ہے ہم نے، جس کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے اس کے گرد دائرہ لگانا ہے۔ آپ لوگ خود اس کو سالو کریں گے بیٹا، میں صرف آپ کو گائیڈ لائن دوں گی۔ مرکب ناقص نمبر 1 ہے سارا کپڑے سیتی ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے، اس کا مطلب یہ مرکب ناقص نہیں ہے۔ رات اور دن، یہ کیا ہے؟ ہاں جی، یہ مرکب ناقص ہے، رات اور دن۔ قلم خریدا، اس کی بھی سمجھ نہیں آ رہی، یہ بھی مرکب ناقص ہوگا، اس کے گرد دائرہ لگائیں۔ میں اسکول گیا، اس کی سمجھ آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے، یہ مرکب تام ہوگا۔ کاغذ قلم، کوئی سمجھ نہیں آ رہی کیا ہے کاغذ قلم، اس کے گرد دائرہ لگا دیں گے، یہ ناقص ہے۔ گھوڑا تیز دوڑا، اس کی بھی سمجھ آ رہی ہے ہمیں۔ اسلم نیک ہے، اس کی بھی سمجھ آ رہی ہے۔ میری کتاب، میری کتاب کیا ہے؟ میری کتاب کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو یہ کیا ہوگا؟ مرکب ناقص۔ شریف آدمی، کچھ سمجھ نہیں آ رہی 2 لفظوں کی، تو شریف آدمی بھی مرکب ناقص ہوگا۔ اور نمبر 10 پہ سعید آیا، تو سعید آیا بھی ہمارے پاس مرکب تام ہے، اگرچہ یہ 2 الفاظ ہیں لیکن ہمیں اس کی سمجھ آ رہی ہے، اس لیے ہم اس کو مرکب تام کہیں گے، سعید آیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 مرکب ناقص کی 5 مثالیں لکھیں۔ اب یہاں پہ آپ نے مرکب ناقص کی بیٹا 5 مثالیں خود سے لکھنی ہے۔ اوپر آپ نے جو سالو کی ہے ایکسرسائز ایک طرح کی، اس میں بھی بہت ساری اگزامپلز آ گئی ہیں، جیسے صبح شام، کاغذ قلم، قلم خریدا۔ ان کے علاوہ آپ اسی طرح کی 5 یہاں پر مثالیں لکھیں گے جو کہ ناقص ہوں گی، ٹھیک ہے؟ خود سے آپ نے لکھنی ہے، اتنا میں نے آپ کو سالو کروا دیا، اب آگے آپ خود کریں گے۔ ہاں جی، اور ہمارا سوال نمبر 4 آخری سوال ہے،
مرکب تام کی 5 مثالیں لکھی. جیسے اوپر ہم نے مرکب ناقص کی اقسام لکھی، اسی طرح سے یہاں پہ آپ مرکب تام کی 5 مثالیں یعنی 5 بامعنی جملے یا 2 الفاظ ایسے جیسے سعید آیا تھا اس طرح سے عائشہ ہنسی یا عائشہ روئی یا فاطمہ بیٹھی، یہ بھی بامعنی ہے 2 الفاظ. تو اس طرح سے مرکب تام کی آپ 5 مثالیں یہاں لکھیں گے. یہ آپ لوگ اپنی ایکسرسائز خود سے سالو کر کے جو آپ کے پاس ہے سرگرمی، اور آپ یہ جب کام چیک کروانے آئیں گے تو یہ آپ اپنے ساتھ لے کے آئیں گے اور ہم آپ کو یہ چیک کر کے دیں گے. ٹھیک ہے. سالو میں نے آپ لوگوں کے سامنے اس لیے نہیں رکھی کہ بیٹا یہ آپ لوگوں نے خود سالو کرنی ہوتی ہے. کلاس میں بھی ٹیچر نے صرف آپ کو گائیڈ لائن دینی ہوتی ہے، سمجھانا ہوتا ہے اور آپ نے اس کو خود کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہماری مرکب ناقص کی قسمیں آگے، ان کو ہم بعد میں کریں گے. آج کے لیکچر میں ہمارا اتنا ہی کام ہے. مرکب اور کلام، مرکب یا کلام اور اس کی اقسام، اور مرکب تام اور مرکب ناقص، بس یہی 2 ہم نے کیا ہے. تو یہی آج آپ کی ڈائری ہے کہ آپ نے اس ایکسرسائز کو سالو کرنا ہے سرگرمی کو، اور اس کی تعریفیں جو ہیں وہ آپ نے یاد کرنی ہے.